दोस्तों, करामत ये लफ्ज़ अक्सर लोगों के जहन में कुछ हैरान कुन, गैर मामूली या माफूकुल फितरत कामों के तौर पर आता है। करामत कब और कैसे जाहिर होती है, किन हालात में अल्लाह वाले करामत दिखाते हैं और उनके दिल की हालत कैसी होती है जब अल्लाह की तरफ से ये इल्म या ताकत नाजिल होती है। दोस्तों, हकीकत में करामत सिर्फ दिखाने या शोहरत हासिल करने के लिए नहीं होती। करामत दरअसल अल्लाह की रज़ा और इल्मे लदुनी की झलक होती है। ये अल्लाह के ख़ास बंदों को दी जाने वाली एक रोशनी है जो उनके दिलों में छुपी हुई हकीकतों को जाहिर करती है। कुरान और अहादीस में करामत का जिक्र बारहा आया है। मिसाल के तौर पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की इजाज़त से बीमारों को शिफा दी, मुर्दों को जिंदा किया और अल्लाह के हुक्म से दीगर मोजज़ात दिखाए। ये सब करामात सिर्फ दिखाने के लिए नहीं थीं, बल्कि ये अल्लाह की कुदरत और बंदे के कुर्ब का अमली मजहर थीं। इसी तरह अंबिया और औलिया अल्लाह भी अपनी ज़िंदगियों में ऐसे हालात का सामना करते थे जहां अल्लाह की तरफ से उनके दिल में इल्म और कुदरत नाजिल होती थी और वो करामत के ज़रिए अल्लाह के हुक्म और उसके ख़ास फजल को जाहिर करते थे। दोस्तों, करामत और कुर्ब इलाही का ताल्लुक बहुत गहरा है। जब एक वली अल्लाह की मारिफत और कुर्ब में मुकम्मल डूबा होता है तो अल्लाह उसके दिल को अपनी रोशनी से मुनव्वर करता है। ये रोशनी बाज़ औक़ात ज़ाहिर में करामत के वाक़यात की शक्ल में नमूदार होती है ताकि लोगों के लिए अल्लाह की कुदरत और उसकी वली की कुर्बत का अमली मजहर बन सके। सोचें, ये करामतें सिर्फ एक खेल, सिर्फ एक नुमाइश नहीं है। ये अल्लाह की तरफ से दी जाने वाली इल्हामी रहनुमाई और बंदे के दिल की पाकीज़गी की अलामत हैं। जो शख्स अपनी ज़िंदगी में तस्किया नफ्स और अल्लाह की मोहब्बत में मशगूल रहता है, अल्लाह उसे ऐसे मौके अता करता है जहां वो करामत के ज़रिए लोगों के दिलों पर असर डाल सकता है, लेकिन मकसद कभी भी खुद नुमाई नहीं होता। ये करामतें न सिर्फ महफूकुल फतरत वाक़यात तक महदूद हैं, बल्कि दिलों के राज जानने, लोगों की नीयत समझने और खिदमत खल्क के मौक़े फराहम करने तक भी जाती हैं। याद रखें, करामत कोई आम वाक़या नहीं, ये सिर्फ इल्मे लदूनी और कल्बी पाकीज़गी के बाद हासिल होती है। ये बात समझना ज़रूरी है कि अल्लाह के वली अल्लाह सिर्फ उसी वक्त करामत के मौके हासिल करते हैं जब उनका दिल मुकम्मल तौर पर अल्लाह की रज़ा के लिए हाजिर हो, जब उनकी नीयत खालिस हो और जब उनके दिल में दुनियावी गुरूर, तकब्बुर और हिर्स ना हो। ये वो लम्हात हैं जब दिल मुकम्मल तौर पर अल्लाह की तरफ झुक जाता है और अल्लाह अपनी ख़ास रोशनी से उसे मुनव्वर कर देता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजा, यानी और जो अल्लाह से डरता है, अल्लाह उसके लिए हर मुश्किल से रास्ता निकाल देता है। ये आयत हमें बताती है कि अल्लाह के वली अल्लाह की ज़िंदगी में जो भी करामत जाहिर होती है वो उनके तक़वा, इखलास और क़ल्बी पाकीज़गी की वजह से मुमकिन होती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, जिसने अपने दिल को साफ़ किया, अल्लाह उसे इल्म और ताकत अता करेगा जो दुनिया के किसी मदरसे में नहीं मिलती। इसी तरह औलिया अल्लाह ने अपनी ज़िंदगियों में ऐसे लम्हात देखे जहां अल्लाह ने उन्हें दिल की सफाई और इखलास की बुनियाद पर ख़ास इल्म या करामत से नवाजा। दोस्तों, सबसे पहला और बुनियादी नुक्ता जो हमें समझना है वो है करामत ज़ाहिर होने की शर्त इखलास और तज़किया नफ्स है। जब दिल में दुनियावी ख्वाहिशात ना हों, जब बंदा आजिज़ी के समंदर में डूबा हो और जब नीयत सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए हो, तब अल्लाह अपनी रोशनी नाजिल करता है। ये रोशनी कभी ज़ाहिरी तौर पर मौजज़ात की शक्ल में ज़ाहिर होती है और कभी लोगों के दिलों को समझने और सही रहनुमाई करने की शक्ल में। सोचें, ये करामतें सिर्फ ताकत के मुजाहरे के लिए नहीं हैं, ये दिलों की पाकीज़गी, खिदमत खल्क और अल्लाह के कुर्ब की निशानी है। एक वली अल्लाह जब दिल की गहराई में खालिस होता है तो अल्लाह उसे ऐसे हालात अता करता है जहां करामत के ज़रिए ना सिर्फ वो लोगों की मदद करता है बल्कि दिलों को भी रोशन करता है। दोस्तों, ये नुक्ता भी याद रखें कि करामत हमेशा अल्लाह की इजाज़त और इल्मे लदूनी के साथ आती है। कोई वली अल्लाह अपनी मर्जी से करामत जाहिर नहीं कर सकता। ये सब अल्लाह के फजल, दिल की सफाई और इखलास के बाद होता है। आप गौर करें, हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह जब मदीना मुनव्वरा में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए आए तो अल्लाह ने उनके दिल में एक ख़ास रोशनी डाल दी जिससे वो ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी के मकसद को समझ गए बल्कि उस इल्म और रहनुमाई से हिंदुस्तान में इस्लाम की रोशनी फैलाने का काम भी शुरू कर दिया। ये करामत सिर्फ एक रूहानी निशान थी जो उनके दिल की पाकीज़गी और इखलास का मजहर थी।
تو دوستوں اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کرامت صرف اللہ کی رضا، اخلاص اور تزکیہ نفس کے بعد ممکن ہے۔ اگر دل میں غرور، تکبر یا دنیاوی حرص موجود ہو تو اللہ کی خاص روشنی نہیں پہنچ سکتی، لیکن جب دل صاف، نیت خالص اور بندہ عاجزی سے جھک جائے تو اللہ اس کے دل پر علم، حکمت اور کرامت نازل کرتا ہے۔ یہاں ایک اہم فکری نکتہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ کرامت کے ظہور کو ولایت کی شرط اور بنیاد سمجھ لیتے ہیں، جبکہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے۔ ولایت کی اصل پہچان غیر معمولی واقعات کا ظہور نہیں، بلکہ شریعت پر ثابت قدمی اور استقامت ہے۔ اگر ولایت کا دار و مدار صرف غیر معمولی افعال پر ہوتا تو جادوگر، شعبدہ باز اور کاہن بھی ولی سمجھے جاتے، لیکن قرآن و سنت نے واضح کر دیا کہ اصل معیار ایمان اور تقوی ہے۔ کرامت اس ایمان اور تقوی اور قرب الہی کی پیداوار ہو سکتی ہے، لیکن اس کا مقصد یا علت نہیں ہے۔ یہ فکری گہرائی ولایت اور کرامت کے درمیان ایک نازک فرق کو واضح کرتی ہے اور صحیح اور غلط کے درمیان امتیاز کرنے میں مدد دیتی ہے۔ کرامت کا لغوی معنی بزرگواری اور سخاوت ہے، جبکہ اصطلاحی طور پر یہ ایک ایسی خرق العادت یعنی خلاف معمول شے ہے جو کسی ایسے نیک اور پرہیزگار شخص کے ہاتھ سے ظاہر ہوتی ہے جو نبوت کا دعوے دار نہ ہو۔ اس کا مقصد صرف اس ولی کا اکرام اور اس کی صداقت کی تائید ہوتا ہے۔ کرامت کا مقصد کبھی بھی شریعت کے کسی حکم کو تبدیل کرنا یا اس میں اضافہ نہیں ہوتا۔ تصوف اور علماء دین نے کرامات کی اقسام اور درجات بھی بیان کیے ہیں۔ شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ جیسے صوفیوں کے نزدیک تمام کرامات میں سے سب سے اونچے رتبے کی کرامت علمیہ ہوتی ہے۔ اس سے مراد وہ باطنی اور گہرا علم ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو بنا ظاہری اسباب کے عطا کرتا ہے۔ یہ وہ علم ہے جو مدرسے سے حاصل نہیں ہوتا بلکہ اللہ کی بارگاہ سے براہ راست ملتا ہے، جیسا کہ حضرت خضر علیہ السلام کے علم کا واقعہ۔ اس کے مقابلے میں حسی کرامت وہ ہے جو ظاہری طور پر خلاف معمول نظر آئے، جیسے پانی پر چلنا یا ہوا میں اڑنا۔ حالانکہ یہ بھی کرامات ہیں، لیکن انہیں اونچا نہیں سمجھا جاتا، اس لیے کہ پانی پر مچھلیاں بھی چلتی ہیں اور ہوا میں پرندے بھی اڑتے ہیں۔ یہ تجزیہ اس بات کو اجاگر کرتا ہے کہ روحانی ترقی کا اصل مقصد مافوق الفطرت افعال کی نمائش نہیں بلکہ باطنی علم اور معرفت کا حصول ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے بڑا اور دائمی معجزہ قرآن مجید ہے جو کہ علم کی انتہا ہے۔ اسی طرح ولی کا سب سے بڑا اکرام وہ علم ہے جو اسے حق تک پہنچنے میں مدد دیتا ہے۔ یہ نقطہ تصوف کے اصل مقصد یعنی معرفت الہی کو کرامات کی ظاہری چمک دھمک سے زیادہ اہمیت دیتا ہے، اور یہ پیغام دیتا ہے کہ روحانی کمال کا اصل پیمانہ علم و معرفت ہے، نہ کہ ظاہری شعبدے۔ مافوق الفطرت واقعات یہ وہ کرامات ہیں جو عام انسانی عقل سے باہر ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پر مریض کی شفا بغیر دوا کے، قدرتی آفات میں بچاؤ، یہ ایسے معجزات جو صرف اللہ کی اجازت سے ہوتے ہیں۔ دوستوں، یہ واقعات صرف دکھانے یا شہرت کے لیے نہیں ہوتے بلکہ یہ اللہ کے ولی اللہ کی معرفت اور دل کی روشنی کا مظہر ہوتے ہیں۔ ہر معجزہ دل کی پاکیزگی اور اللہ کی رضا سے جڑا ہوتا ہے۔ لوگوں کے دلوں اور نیتوں کی جانچ۔ کرامت کی ایک اور شکل وہ ہے جس میں ولی اللہ لوگوں کے دل اور نیت کو جان لیتے ہیں۔ یہ کسی جادو یا حس کی طاقت سے نہیں بلکہ اللہ کی عطا اور علم لدونی کے ذریعے ہوتا ہے۔ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رہ کے حالات میں یہ دیکھا گیا کہ جب کوئی شخص ان کے پاس آتا تو وہ صرف نگاہ اٹھا کر اس کے دل کا حال جان لیتے اور صحیح رہنمائی کر دیتے۔ یہ کرامت دل کی پاکیزگی اور علم لدونی کا بڑا راست نتیجہ تھی۔ مشکل حالات میں اللہ کی مدد ظاہر کرنا۔ تیسری قسم کی کرامت وہ ہے جو انسان کو مشکل یا شدید پریشانی کے وقت مدد فراہم کرتی ہے۔ یہ وہ لمحے ہیں جب ولی اللہ عبادت، ریاضت یا اللہ کی یاد میں غرق ہوتے ہیں اور اللہ اپنی خاص رحمت سے ان کے ذریعے حالات بدل دیتا ہے۔ دوستوں، غور کریں کہ یہ کرامت اکثر عبادت، ریاضت یا اللہ کی یاد میں غرق ہونے کے دوران ظاہر ہوتی ہے۔ یہی وہ لمحے ہیں جب دل مکمل طور پر اللہ کی رضا کے لیے حاضر ہوتا ہے اور اللہ اپنی روشنی نازل کرتا ہے۔ ذکر اور اللہ کی معرفت میں غرق ہونے کے لمحے کی اہمیت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ایک ولی اللہ جب اللہ کی یاد اور محبت میں غرق ہوتا ہے تو ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں جہاں کرامت ظاہر ہوتی ہے اور لوگ حیران رہ جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کو خواب میں اللہ نے اجمیر کا شہر دکھایا۔ یہ علم اور رہنمائی نہ صرف ان کے دل کی صفائی کا نتیجہ تھا بلکہ اللہ کی خاص کرامت بھی تھی جو ان کی ظاہری پریشانی کو دور کر کے مشن کی راہ ہموار کر رہی تھی۔
تو دوستوں اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کرامت صرف اللہ کی رضا، اخلاص اور تزکیہ نفس کے بعد ممکن ہے۔ اگر دل میں غرور، تکبر یا دنیاوی حرص موجود ہو تو اللہ کی خاص روشنی نہیں پہنچ سکتی، لیکن جب دل صاف، نیت خالص اور بندہ عاجزی سے جھک جائے تو اللہ اس کے دل پر علم، حکمت اور کرامت نازل کرتا ہے۔ یہ سب کرامتوں کے مظاہر ہیں۔ تو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ مستقل ہمارے ساتھ اس سفر پر رہنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔